अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान उस्मान नौमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। सुप्रीम कोर्ट के मखसूस नशिस्तों से मुतालिक 12 जुलाई के फैसले के बाद आज कौमी असम्बली का पहला इजलास हुआ, जिसमें हुकूमत ने इलेक्शन एक्ट के बिल्स पेश किए, जिसके मुताबिक सियासी जमात से वाबस्तगी का इकरारनामा तब्दील नहीं हो सकता और जिस पार्टी ने मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त नहीं दी हो वो मखसूस नशिस्तों की अहल नहीं हो सकती। अपोजिशन जमातों ने इन दोनों बिल्स की मुखालफत की, ताहम स्पीकर ने बिल्स मुतल्लिका कायमा कमेटी को भेज दिए। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का ये कहना है कि वो पाक फ़ौज के साथ मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। इस हवाले से फ़ौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे। अडियाला जेल में एक सहाफ़ी ने जब उनसे ये सवाल किया गया, अगर मोहसिन नकवी को मुज़ाकरात करने का इख्तियार दिया जाता है तो क्या आप उनसे मुज़ाकरात करेंगे? इस पर खान साहब ने ये कहा कि वो मोहसिन नकवी से कभी बात नहीं करेंगे, क्योंकि मोहसिन नकवी ने आईजी पंजाब से मिलकर उनकी पार्टी के लोगों पर जुल्म किया। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के हवाले से उनका ये कहना था कि दोनों जमातें समंदर में डूब रही हैं और जूते के सहारे लटक रही हैं, जिस पर 9 मई का टैग लगा है। जबकि वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ये कहते हैं कि फ़ौज से मुज़ाकरात का बयानिया इसलिए बनाया जा रहा है क्योंकि इनके सोशल मीडिया के ताने बाने मुल्क दुश्मनों से मिल रहे हैं। इसके अलावा पीटीआई असीरान की रिहाई, 8 फरवरी का मैंडेट तस्लीम करने और दिसंबर में आम इंतखाबात की भी बात कर रही है। जेयूआई और पीटीआई में भी हम देख रहे हैं कि कुछ दूरियां पैदा होती महसूस हो रही हैं। इसके साथ साथ इमरान खान साहब ने जमात इस्लामी के धरने की मुकम्मल हिमायत की है, तो ये भी हम मालूम करेंगे कि तहरीक इंसाफ किस सतह पर इस धरने में शरीक होगी और मुख्तरा से मुज़ाकरात करने के लिए एतमाद साजी के हवाले से पीटीआई क्या इक़दाम करने का इरादा रखती है, इस पर भी हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा आतिफ खान साहब। आतिफ खान साहब, पहले तो न्यूट्रल होने का पैगाम और उसके बाद अब खान साहब मुज़ाकरात की दावत दे रहे हैं और ये भी कह रहे हैं कि फ़ौज अपना नुमाइंदा भी मुकर्रर करे। ये बात तो खान साहब पहले भी कहते रहे हैं जेल से वक्तन फ़वक्तन कि हम मुज़ाकरात सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट से करेंगे, क्योंकि ये जो सियासी जमातें इस वक्त हुकूमत में हैं इनके पास तो कोई मैंडेट ही नहीं है, इनके पास तो कुछ भी नहीं है कि हम इनसे मुज़ाकरात करें। तो अब जो पेशकश खान साहब कर रहे हैं मुज़ाकरात की, उसमें नया क्या है? बहुत शुक्रिया आपका। ये तो देखें, आपने खुद ही एक बात की क्लैरिफिकेशन कर दी है, क्योंकि अभी ये जो बयान आया है तो कह रहे हैं आपने ये क्यों कह दिया, आपने ये क्यों कह दिया, लेकिन बात तो वही है। देखें, खान साहब तो शुरू दिन से यही कह रहे हैं कि मैं बात करना चाहता हूँ। मतलब वो कोई ये नहीं कि कोई खुदा न खास्ता कोई फ़ौज से हम लड़ना चाहते हैं या कोई फ़ौज से हम लड़ सकते हैं, ना लड़ सकते हैं ना लड़ना चाहते हैं। साथ में दूसरी बात जो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ की आपने की, मतलब जो फॉर्म 47 के ये इलेक्टेड नुमाइंदे हैं सारे, और दूसरी बात जिस वज़ीर आज़म को अपना फाइनेंस मिनिस्टर, जिस वज़ीर आज़म को अपना इंटीरियर मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर अपॉइंट करने का इख्तियार नहीं है, तो उनसे हम क्या बातचीत करें? उनके पास तो अपना इख्तियार नहीं है, तो वो हमारे साथ देखें बातचीत तो आप उनसे करते हैं जो कि फैसला कर सकें। ये लोग तो फैसले नहीं कर सकते। आतिफ खान साहब, चलिए हम मान लेते हैं कि जनाब ठीक है, ये फैसला नहीं कर सकते और एक नुमाइंदा मुकर्रर हो जाता है, फ़र्ज़ किया, तो मुज़ाकरात क्या होंगे? किस बात पर मुज़ाकरात होंगे? देखें, ये कि आपको जेलों से छोड़ दिया जाए, मुकदमे ख़त्म कर दिए जाए, ये तो एनआर होगा। ये तो देखें, ये तो एक पार्ट हो सकता है, लेकिन पूरी बात ये नहीं हो सकती। अच्छा, जो बातचीत है, मैं हमेशा ये कहता हूं कि बातचीत आप करें, लेकिन अपने मौक़िफ़ से पीछे ना हटें। आप बातचीत करें, आप डील ना करें, आप एनआरओ ना मांगें। जो हम कहते आ रहे हैं वही बातें उनके सामने रखेंगे कि ये हालात हैं, इन हालात में हमारे साथ ये हुआ है। अब आगे अगर बात जहाँ पे भी जाती है, चाहे वो जो इंशाअल्लाह जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल में हमारे केसेस हैं वो अगर हमें सीटें मिलना शुरू हो जाती हैं, जो कि हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हमारे पास रिकॉर्ड है, वो हमें मिलना शुरू हो जाती हैं तो भी, या अगर फ्रेश मैंडेट की तरफ जाते हैं, हम दोनों के लिए तैयार हैं, हमें उस चीज़ पे कोई नहीं। लेकिन इसमें सिर्फ ये चीज़ है कि खान साहब पहले भी ये कहते रहे हैं, हम भी ये कहते रहे कि फ़ौज को अपने आईनी किरदार निभाना चाहिए। इससे फ़ौज की भी इज़्ज़त है, इससे जमहूरियत भी स्ट्रांग होगी और उन पे एतराज़ भी नहीं होगा, वो मजबूत होंगे। लेकिन आतिफ खान साहब, आप लोग ये मामलात अपने उनके सामने जब रखेंगे तो इससे तो यही तासुर आ रहा है, और जो आपके मुखालिफिन हैं वो भी यही कह रहे हैं कि आप फ़ौज को सियासत में घसीट रहे हैं।
देखें, हम तो सियासत में घसीट नहीं रहे हैं, हम तो ये कह रहे हैं कि जी सियासत में आप ना आए। जो पॉलिटिकल पार्टीज़ ये चाहती हैं कि अगर इनके दरमियान ये मसला हो और बेनिफिशरी वो हों, इस वक्त जो फ़ायदा हो रहा है पीपल्स पार्टी को और मुस्लिम लीग को, और नुकसान किसको हो रहा है? तहरीक इंसाफ को एक साइड पे कर लें। नुकसान तो हो रहा है मुल्क को, मतलब मुल्क नहीं चल रहा। आप देख रहे हैं कि मारे फिर रहे हैं दुनिया में, और कहीं से हमें 6 अरब डॉलर नहीं मिल रहे या 7 अरब डॉलर नहीं मिल रहे। एक कह रहे कि जी आप उससे पहले गारंटी लें, फिर हम आपको देंगे, फिर कहते नहीं आप पहले उससे लें, आप पहले इस चीज़ पे दस्तखत करें। ये तो उन्होंने खुद ही कहा कि जी हमसे तो पता नहीं, हाथों के अंगूठे भी लगा लिए हैं तो पैरों के अंगूठे भी लगा लिए, मुल्क नहीं चल रहा, नुकसान मुल्क का हो रहा है, इसमें अना की कोई बात नहीं है। एक ये बताइएगा कि जब आपने इमरान खान साहब ने जेल से एक बात की, पहले पैगाम भेजा और साथ ही ये कहा कि आप नुमाइंदा मुकर्रर करें। चलिए, मैं ये बात ठीक है आपकी, मैं अंडरस्टैंडेबल है कि ये एक ही चीज़ है, एक ही बात है, लेकिन यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि बाज़ औक़ात सियासतदान किसी बात का ऐलान उस वक्त करते हैं जब वो हो चुकी होती है। कहीं इस मामले में भी ऐसा तो नहीं है कि मुज़ाकरात कहीं पहले से हो रहे हैं, आप सिर्फ ऐलान कर रहे हैं? देखिए, अगर मुज़ाकरात हो गए होते, अगर एक मिनट के लिए एज्यूम कर लें, फिर आज जो बिल हमारे लिए पेश किया गया है असेंबली में, फिर ये ना पेश होता। जो हमारे लोगों के साथ आज भी पंजाब में हो रहा है, ये फिर ना होता। आज भी अभी मैं नेशनल असेंबली से आ रहा हूँ, वहाँ बिल पेश किया गया है कि जी वो तो किसके लिए कर रहे हैं, हमारे लिए कर रहे हैं ना। लेकिन वो बिल तो आतिफ खान साहब हुकूमत पेश कर रही है ना, अब अपने सर्वाइवल के लिए कुछ तो वो हुकूमत भी करेगी ना। देखिए, हुकूमत तो मैंने पहले भी आपको बताया है कि ये हुकूमत अपने से क्या कर सकती है। मतलब वो अपना फाइनेंस मिनिस्टर, अपना इंटीरियर मिनिस्टर, ये वो नहीं लगा सकते, तो वो ये कानून कहाँ से बनाएंगे? वो तो बैसाखियों पे चल रहे हैं और हमें कहते थे कि जी आप ये कर रहे हैं, आप वो कर रहे हैं, और अभी हालत उनकी ये है कि एक सेकंड के लिए देखें, ना उनके पास मैंडेट है, ना कोई अखलाकी ताकत है उनके पास। मुल्क इस तरह नहीं चलते। कॉन्फिडेंस की बात होती है। आपको, मुझे अगर ये पता हो कि मैं हारा हुआ हूँ अपने हलके में, 10,000 वोट मैंने लिए हैं और कागजात में मेरे 1,10,000 हैं, मेरे हलके के लोगों को भी पता है कि मैं हारा हुआ हूँ और मुझे भी पता है कि मैं हारा हुआ हूँ। इस तरह नहीं चलते मुल्क। तो अच्छा, अब ये जो बल्कि जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम आ रही है, इससे तो अगर ये मंजूर हो जाती है तो फिर तो ये हो गया कि आपके जो लोग आज़ाद हैं वो आज़ाद ही रहेंगे और फिर उन्हें नशिस्तें भी नहीं मिलेंगी। तो फिर ये बताइए कि आप क्या करेंगे? ये तो इंशाल्लाह हमें यही उम्मीद है। देखें, एक तो ये बदनीयती पर, मतलब ज़ाहिरी बात है कि हुकूमत का आप देख लें कि बदनीयती पे एक कानून बनाते हैं, तो वो तो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन तो पहले आया हुआ है, ठीक, उन्होंने तो इम्प्लीमेंट करना है अपना डिसीजन। दूसरी बात यह है कि ये कानून तो आज बना रहे हैं ना, ये तो अगर जिस वक्त इलेक्शन, जब कोई जुर्म होता है और अगर वो उस वक्त कानून में जुर्म नहीं होता, तो बाद में आप कह सकते हैं कि उस वक्त तो ये जुर्म नहीं था। हाँ, बाद में पाबंदी नहीं लगाई जा सकती। बाद में पाबंदी नहीं लगाई जा सकती ना, तो सिंपल है, वो तो इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगा, उसमें कोई मसला नहीं होगा। लेकिन सिर्फ ये देख लें कि डेस्परेट अटेम्प्ट्स आप देख लें कि ये किस हद तक जाना चाहते हैं। सिर्फ ये है कि कहीं तहरीक इंसाफ ना आ जाए, कहीं इमरान खान साहब बाहर ना आ जाए, कभी पाबंदी की बातें करते हैं, कभी क्या बातें करते हैं। मुकाबला करें, आए आवाम में जाएं, आपको लोग अगर वोट देना चाहते हैं आपको दें। पाबंदी की बात खत्म हो गई है या अब भी वो ऑन कार्ड्स है? मेरे ख्याल में तो तकरीबन ख़त्म हो गई है, लेकिन अभी भी वो कह रहे हैं कि नहीं, ये हम किसी वक्त भी लगा सकते हैं, जो अगेन मैं कहता हूं कि एक बहुत बड़ी गलती, मतलब एक मुल्क के साथ आप खेल रहे हैं। आप फेडरेशंस हैं, सूबे हैं, जिस सूबे में 115 में से 91 सीटें सूबाई असेंबली की एक पार्टी के पास हैं, 45 में से तकरीबन 40 सीटें हमारे पास हैं, सेनेट में हमारे पास हैं, और उस पार्टी पे आप पाबंदी लगाते हैं, तो आप क्या मैसेज दे रहे हैं? एक सूबे को आप क्या मैसेज दे रहे हैं? या अगर करोड़ों लोगों ने वोट दिया है, इसके बावजूद कि अगर ये सीटें हमें मिलती हैं, इंशाल्लाह 115 हमारी तादाद हो जाएगी नेशनल असेंबली में, जो कि बिगेस्ट पार्टी हो जाएगी। तो अगर बिगेस्ट पार्टी के साथ आप, पॉलिटिकल पार्टी के साथ आप ये करते हैं, तो आप क्या पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और क्या इकोनॉमी और क्या रेवेन्यू और क्या मुल्क को चलाएंगे? और आखिरी बात इसमें यह है कि चलता भी नहीं है इस तरह। देखें, माजी में भी आपने देखा होगा पॉलिटिकल पार्टीज पे पाबंदी लगी, लेकिन उसका कोई रिजल्ट निकला? जमात इस्लामी पे भी लगी,
کیا ہوا؟ عوامی نیشنل پارٹی پہ بھی لگی، اس وقت نیب تھی، کیا ہوا؟ پولیٹیکل پارٹی عوامی لیگ پہ بھی لگی، پولیٹیکل پارٹی کو آپ قوانین سے نہیں ختم کر سکتے، پولیٹیکل پارٹی کو لوگ ختم کرتے ہیں۔ ذرا آئیے اس طرف کے مذاکرات کے لیے نمائندہ، آج خان صاحب نے کہا کہ محسن نقوی صاحب تو کسی صورت بھی نہیں، یہ بتائیے کہ نمائندے بھی آپ کی مرضی سے ہی مقرر ہوں، یہ اس طرح تو مذاکرات نہیں ہوتے۔ دیکھیں اس میں سمپل سی بات آپ کو بتا دیتا ہوں، دیکھیں جو نارمل زندگی میں بھی جو مذاکرات ہوتے ہیں، کسی دو فریقوں کا آپس میں کسی بات پہ اختلاف ہوتا ہے تو دوسرا اگر کچھ مذاکرات یا کوئی پازیٹیو رول پلے کرنا چاہتا ہے، وہ ہمیشہ سے وہ بندہ ہوتا ہے جس پہ دونوں پارٹیوں کو ٹرسٹ ہوتا ہے۔ جی، تو اگر فرض کریں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ چیف منسٹر تھے اور ان کے دوران جو ہمارے لوگوں کے ساتھ ہوا، جو مطلب ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، لیکن پنجاب میں جو ہوا، مطلب لوگوں کے گھروں میں توڑنا، بیوی بچے، کاروبار بند، تو میرے خیال میں اگر کوئی سنسیئر ایفرٹ ہوتی ہے تو وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، ہمیں اس پہ اعتراض نہیں، لیکن آپ لوگوں کی طرف سے مذاکرات براہ راست خان صاحب کریں گے یا اس کے لیے بھی خان صاحب نے کسی کو نامینیٹ کیا ہے؟ دیکھیں یہ تو بھی ڈیٹیلز ہے نا، یہ تو بھی ڈیٹیلز ہے، آج ہی بات ہوئی ہے، ابھی دیکھتے ہیں کہ دوسری طرف سے کیا رسپانس آتا ہے، آیا وہ اس چیز کو ایک پاکستان کے لیے سمجھتے ہیں کہ جی پاکستان کے لیے ایک اچھا سٹیپ ہوگا، یا جو باقی لوگ اس وقت کہہ رہے ہیں کہ جی پیچھے ہٹ گئے ہیں تو پتہ نہیں یہ ہو گیا ہے، تو اس کو سیریسنس تبھی پتہ چلے گی جب اس کا رسپانس آئے گا۔ کیا یہ بات درست ہے عاطف خان صاحب؟ کیا یہ بات درست ہے؟ جب آپ کہہ رہے ہیں پبلکلی آفر کر رہے ہیں، تو پبلکلی جب آفر کرتے ہیں مذاکرات کو، تو آپ ظاہر ہے پولیٹیکل پارٹیز آپس میں کر سکتی ہیں، ملک کر سکتے ہیں، آپ فوج کو پبلکلی مذاکرات کی آفر کر رہے ہیں۔ پہلے یہ بات دبے دبے لفظوں میں ہوتی تھی، اب ٹی وی سٹیشنز پہ ہو رہی ہے، ہر جگہ ہو رہی ہے، کیوں؟ یہ تو انڈر ہینڈ بھی چیزیں چل سکتی ہیں۔ دیکھیں جو اس وقت پریکٹیکلی ہو رہا ہے، پہلے دبے دبے الفاظ میں ہوتا تھا، ابھی جتنی چیزیں کھل کے ہو رہی ہیں تو اسی حساب سے دیکھیں، مطلب اس میں ہم کس سے جھوٹ بولیں یا کس سے چھپائیں، مطلب کس کو یہ نہیں پتا کہ یہ گورنمنٹ جو ہے کس طرح آئی ہے، یا وہ ڈیٹیلز میں نہیں جانا چاہتا، لیکن جس چیز کا آپ کو روٹ کاز کی طرف جانا پڑتا ہے کہ آپ پہلے مسئلے کو آئیڈینٹیفائی کریں، وہاں سے اس کو ٹھیک کریں گے نا۔ آپ اوپر سے کرتے رہیں تو اس کا تو علاج نہیں ہے۔ مطلب ظاہری بات ہے کہ ہمیں سچ بولنا چاہیے، اپنی قوم سے سچ بولنا چاہیے، چاہے وہ جو بھی ہو۔ رزلٹ اس کا اگر ملک کے لیے سوچ رہے ہیں خان صاحب کہ جی ہم ملک آگے چلے، اور یہ اس میں تھوڑا سا آپ کو یہ بتا دوں، دیکھیں اس وقت ملک میں اتنے مسئلے ہیں، ہم بھی کوئی خوش نہیں ہیں، ہم بھی پاکستانی ہیں، چاہے پارٹی جو بھی ہو پاکستانی ہے، ہم اس چیز سے خوش نہیں ہیں کہ اکانومی کے یہ حالات ہیں، لا اینڈ آرڈر کے حالات آپ دیکھ لیں، یہ باقی حالات آپ دیکھ لیں، تو کیا ملک مطلب اس طریقے سے چل سکتا ہے؟ تو ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ کوئی وے آؤٹ ہو، اور انشاءاللہ اللہ کرے کہ عوام کی سپورٹ سے جو بھی نمائندے آئیں۔ آپ کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بھی ہوا اور آپ کی کور کمیٹی میں بھی ظاہر ہے مختلف الخیال لوگ ہیں، باتیں بھی ہوتی ہیں، بلکہ شاید یہ آپ کی کور کمیٹی جتنی بھی کور میں ہو اس کے باوجود باتیں باہر آ جاتی ہیں which is good۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ کی پارٹی ان مذاکرات سے منیمم آبجیکٹو کیا حاصل کرنا چاہتی ہے کہ اچھا یہ تو کم سے کم چیز ہے؟ دیکھیں پہلے تو آپ نے کور کمیٹی کی بات کی، یہ ہماری بدقسمتی سے ہماری پی ٹی آئی میں ہر ایک اس میں ہوتا ہے نا، ادارے میں ہوتا ہے ایک سیکریسی برانچ ہوتی ہے، ہماری سیکریسی برانچ نہیں ہے، جو بھی ہے بس لیکن بہرحال ویسے اچھا ہے، پولیٹیکل پارٹیز میں یہی ہونا چاہیے۔ ہاں ٹھیک ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں نا کہ ہر ایک بات کا کرنے کا ایک اپنا فورم ہوتا ہے، اس پہ بندہ کرے تو بہتر ہوتا ہے۔ اچھا دوسری چیز یہ ہے جو آپ نے کہا، ہم دیکھیں صرف اور صرف یہ چاہتے ہیں، ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم کوئی اسپیسیفک اپنے لیے این آر او یا ڈیل، ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو عوام نے لوگوں کو مینڈیٹ دیا ہے وہ ملے، عوام کے مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے، اور ان کا جو حق ہے، دیکھیں جمہوریت کیا ہے، جمہوریت یہ ہے کہ مجھے حق دیا ہے آئین نے کہ میں اپنے نمائندے خود چوز کر سکوں۔ ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ ملک آئین کے مطابق چلے، جو قوانین ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، یہ آپ کی ایک آپ نے اصولی بات کر دی، لیکن اب آپ جب اس کو عملی سطح پہ لے کے آتے ہیں تو کچھ چیزیں ہیں جن پہ خوف ہے آپ کے حوالے سے۔ مثال کے طور پہ
آپ آتے ہیں, آپ کے ساتھ مذاکرات ہوتے ہیں یا آپ حکومت میں آتے ہیں, آپ کہتے ہیں فلاں بھی نوکری سے گیا, فلاں بھی نوکری سے گیا, فلاں کو یہ کر دو, فلاں جج کو یہ کر دو, تو اس کی گارنٹی کون دے گا کہ آپ کل کو ان معاملات سے باہر نہیں جائیں, ان معاملات میں اس طرح نہیں کریں گے جس طرح کہ آپ سے خوف ہے؟ خان صاحب جیل جانے سے پہلے یا جب وہ وزیر اعظم تھے, وہ پوائنٹ دیکھ لیں, جب وہ وزیر اعظم تھے, آج میرے خیال میں وہ اس سے بہت بڑے لیڈر بن چکے ہیں. اور ظاہری بات ہے آپ اپنی غلطیوں سے بھی سیکھتے ہیں, ٹائم آپ کو اکیلے زیادہ ملتا ہے, آپ سوچتے بھی ہیں. تو میرے خیال میں خان صاحب اتنے بڑے لیڈر ہیں, ظاہری بات ہے وہ فیصلہ تو انہوں نے کرنا ہے, پالیسی ڈیسیجن ہے. لیکن میرے خیال میں خان صاحب ملک کی بہتری کے لیے جو ہوگا, ذاتی انا یا ذاتی اس کے لیے کوئی نہیں کریں گے, بڑے مقصد کے لیے آپ کو کبھی کبھی چھوٹی قربانی دینی پڑتی ہے. تو میرے خیال میں انشاءاللہ یہ تو جب وقت آئے گا انتقامی سیاست نہیں کریں گے. اچھا عاطف خان ایک صاحب, تو یہ ہے کہ خان صاحب اگر کرتے ہیں, خان صاحب مثال کے طور پہ آتے, وہ کہتے ہیں جناب یہ جو نیب ہے نا, اس نے تو میرے خلاف بڑے کیسز بنائے تھے, میرے اور میری بیگم کے خلاف, تو لہٰذا نیب کے چیئرمین میں تمہیں دیکھتا ہوں. اور ماضی ایسا رہا ہے کہ خان صاحب نے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے کہا میں تمہیں بھی دیکھ لوں گا, میں تمہیں بھی دیکھ لوں گا. اب وہ باقاعدہ طور پر دیکھنا شروع کر دیں. سسٹم کے اندر ہی خوف تو نہیں رہنا ہونا چاہیے نا. کیا پارٹی نے سیکھا ہے کہ وہ خان صاحب کو روک سکے, ان کے راستے میں آ سکے؟ عاطف خان صاحب اٹھ کے کہے نہیں خان صاحب ہم نے یہ نہیں کرنا, یا کوئی اور اٹھ کے کہے خان صاحب ہم آپ کو یہ نہیں کرنے دیں گے. کیا خود پارٹی کے لیڈرز کے اندر یہ ریئلائزیشن ہے؟ دیکھیں اس میں دو الگ الگ چیزیں ہیں. کچھ لوگ قانون کے مطابق کام کرتے ہیں, سرکاری افسر ہوتے ہیں, جو بھی ہوتے ہیں قانون کے مطابق کام کرتے ہیں. کچھ لوگ ذاتی انٹرسٹ میں آ کے وہ بہت زیادہ اس سے تجاوز کر جاتے ہیں. ٹھیک, اب اس میں اکراس دا بورڈ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اکراس دا بورڈ ایک ہی پالیسی بنا دیں. دیکھیں اگر ایک آدمی غلط کام کر رہا ہے اور اپنے دائرہ اختیار سے بہت آگے جا رہا ہے, اور دوسرا آدمی سفر بھی کر رہا ہے, اس کو کسی غلط کام کا بولا جا رہا ہے, اس کو سسپینڈ کر دیتے ہیں, اس کی ٹرانسفر کر دیتے ہیں, تو ان کو بھی کوئی نہ کوئی پروٹیکشن تو ہونی چاہیے نا. مطلب جنہوں نے کوئی ٹھیک کام کیا, جنہوں نے کوئی غلط کام کیا, تو اس کی کیٹیگرائزیشن ظاہری بات ہے ہونی چاہیے کہ کس نے پریشر میں آ کے برداشت کیا, غلط کام نہیں کیا, اور کس نے پریشر میں آ کے بالکل ہی قانون اپنے ہاتھ میں لے لیا. تو کوئی نہ کوئی اس کی ظاہری بات ہے کیٹیگریز ہوں گی. نہیں دیکھیں, میں اس کی آپ کے مقابلے میں امیر حیدر خان ہوتی نے الیکشن لڑا, جی آپ نے ان کے خلاف مقدمے درج کرائے کے پی میں؟ نہیں کروائے نا. نہیں کروائے. آپ کو حکومت مل گئی کے پی کی اور آپ نے یہ نہیں کیا. کیا مجموعی طور پر پی ٹی آئی کا یہی طرز عمل ہوگا کہ بعد میں آ کے جن بہت سارے لوگوں کو خوف ہو سکتا ہے, مثال کے طور پہ بعض ججوں کو خوف ہو سکتا ہے, بالکل ہو سکتا ہے, تو اس خوف کو کیسے دور کرنا ہے؟ کیونکہ انہوں نے بھی تو شاید انڈر ڈیورس کچھ کام کر لیا. دیکھیں اس میں جیسے میں نے بتایا نا کہ اس میں الٹیمیٹلی فیصلہ تو ہماری ڈسکشن کے بعد خان صاحب ہی کریں گے. لیکن میرے خیال میں وہ ملکی مفاد کو ذہن میں رکھتے ہوئے شاید ان چیزوں میں نہ جائیں کہ فلانے نے یہ کیا تھا, فلانے نے وہ کیا تھا. دیکھیں جب بڑا لیڈر ہوتا ہے وہ بڑے مقصد کو دیکھتا ہے, اور اگر ہم نے پاکستان کو آگے چلانا ہے تو ہم نے چھوٹی چھوٹی چیزوں سے باہر. اچھا عاطف خان صاحب یہ بھی بتا دیں کہ مقتدرہ سے مذاکرات کی آپ لوگ اب خواہش کا اظہار تو کر رہے ہیں, اعتماد سازی کے حوالے سے پی ٹی آئی کن اقدامات کا ارادہ رکھتی ہے؟ کیونکہ تلخی بہت زیادہ رہی ہے, آپ کے رہنماؤں کی طرف سے بھی بہت سخت بیانات آتے رہے, خان صاحب جیل میں خود بڑے سخت زبان استعمال کرتے رہے, تو کیا اب ہم دیکھیں گے کہ اس طرف بھی تھوڑی نرمی آئے گی؟ آج شاید ایک سرکولر بھی جاری ہوا ہے پی ٹی آئی سینٹرل سیکریٹریٹ کی طرف سے. دیکھیں وہ تو فیک ہے, کیونکہ میں ابھی نیشنل اسمبلی میں تھا تو وہی میں نے پڑھا بھی ہے. جی. اس کے نیچے اگر آپ دیکھ لیں تو اس میں عمر ایوب صاحب کو ایز ایڈیشنل سیکرٹری جنرل لکھا ہوا ہے, حالانکہ وہ سیکرٹری جنرل ہیں, وہ فیک ہے. لیکن بہرحال دیکھیں یہ تو جب بات شروع ہوتی ہے, اگر شروع ہوتی ہے تو ظاہری بات ہے کہ تلخیاں جب ہوتی ہیں پھر ایک طرف سے نہیں ہوتی, پھر دونوں طرف سے ہوتی ہیں. اور اگر لارجر انٹرسٹ میں دیکھا جائے تو ہماری تو اصل جو دیکھیں جو بیٹل گراؤنڈ ہوتا ہے, میں ویسے ہی محاورتاً یہ کہہ رہا ہوں, وہ تو پولیٹیکل پارٹیز کا آپس میں ہوتا ہے نا. انہوں نے آپس میں الیکشن لڑنا ہوتا ہے, وہی آپس میں مقابلہ کرتے ہیں, وہی نیریٹو بناتے ہیں, وہی کوئی ڈیلیور کرتا ہے, کوئی جو بھی ہوتا ہے.
तो वो तो हमारा उनके साथ है। हमारी तो फौज से ना पहले कभी लड़ाई थी, ना अब है, ना हम लड़ सकते हैं, ना हम लड़ना चाहते हैं, ना हमें लड़ना चाहिए। हम तो बार बार उस वक्त भी खान साहब ये कहते थे कि जी फौज भी मेरी है, मुल्क भी मेरा है, लेकिन बाज़-औक़ात हो जाती हैं ऐसी चीज़ें जिससे तलखियाँ या गलत फहमियाँ हो जाती हैं। तो इंशाल्लाह वो मैंने कहा कि अगर उसका इलाज है वो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन अगर बात आगे बढ़ती है तो ये गारंटी कौन दे सकता है कि जो भी बातचीत होगी वो उस पर अमल दरामद होगा और ख़ास तौर पर पीटीआई और बिलखुसूस इमरान खान साहब उस पर पहरा देंगे? देखें, जो इस तरह की बड़ी चीज़ें होती हैं ऑब्वियसली उसमें ये कोई बच्चों की बातें नहीं होती, या मतलब दो बंदों की सिर्फ आपस की बात नहीं होती। एक ऑर्गेनाइज इदारा है और ज़ाहिरी बात है खान साहब हैं, सबसे बड़ी पार्टी के लीडर हैं, और फिर ज़ाहिरी बात है कि ऐसे लोग अगर आते हैं जो कि एक साइड से भी दूसरी साइड से, जिस तरह मैंने कहा कि अगर कोई बात में आना चाहता है तो वही लोग बात भी करवाते हैं और वही लोग फिर उसके गारंटी भी लेते हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आतिफ खान साहब, आप प्रोग्राम में मौजूद थे। एक ब्रेक हम लेंगे नाज़िन, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हबीब साहब से वेलकम बैक नाज़िन। हबीब साहब, पहले न्यूट्रल होने का पैगाम, अब मुज़ाकरात की दावत और साथ ही ये फरमाइश भी कि फ़ौज बातचीत के लिए अपना नुमाइंदा भी मुकर्रर करे। क्या आपको लग रहा है इसके सियासी असरात क्या होंगे? देखिए, सबसे पहले तो ये बात समझ लीजिए कि न्यूट्रल होने का पैगाम हो या मुज़ाकरात के लिए किसी नुमाइंदे के तकर्रुर की फरमाइश या मुतालबा हो, ये दोनों दरअसल एक ही चीज़ है। अच्छा। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो पुराना मौक़िफ़ है वो यही रहा है। अच्छा। कि हमने जब भी बात करनी है, हमने इस्टेब्लिशमेंट से बात करनी है, हमने मौजूदा हुकूमत से बात नहीं करनी जी। ये सिर्फ 9 मई के बाद वाली पोजीशन नहीं है, 9 मई से पहले की पोजीशन भी यही थी। और मौजूदा पीडीएम की जो गवर्नमेंट है, जब ये पीडीएम थी, अब तो इसको प्यार से पीडीएम 2 कहा जाता है। जी। तो पीडीएम की प्यार से आप ही कहते हैं, याद होगा कि मुज़ाकरात जब इमरान खान साहब ने जब इमरान खान साहब ने मुज़ाकरात किए थे तो उसके बाद क्या हुआ, बीच में मुज़ाकरात टूट गए जी। और उस वक्त भी यही मामला था कि जनाब इन लोगों के पास तो कोई पावर ही नहीं है बात करने की। और फिर ये भी आपको याद होगा कि उस वक्त भी जब बातचीत हुई थी तो इमरान खान साहब एक तरफ थे और दूसरी तरफ जनाब कमर जावेद बाजवा साहब थे, साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। तो वो भी 2 मुलाकातें आपको याद है कि हुई थी। तो अब भी अगर फौज के साथ जो मामलात अगर तय करने हैं, ये पीटीआई की ख्वाहिश है कि चूंकि उनके और हमारे दरमियान बदगुमानी है तो लिहाजा बदगुमानी तो दूर यही कर सकते हैं। और इस बदगुमानी को दूर करने के लिए इब्तदाई तौर पर क्या होना चाहिए, सबसे पहले तो यह है कि एक दूसरे के बारे में जो गुफ्तगू है उसको कंट्रोल किया, उसको थोड़ा सा सीज फायर होना चाहिए। मिसाल के तौर पे आप देखिए सीज फायर तो आप सख्त लफ्ज इस्तेमाल करिए। अच्छा। हम आपस में है ना। अच्छा। आपस में कोई सीज फायर नहीं होता। अच्छा। फौज भी हम हैं, सियासी जमातें भी हम हैं, तो हम दोनों के दरमियान जेयूआई और पीटीआई के दरमियान जब हबीब साहब मामला थोड़े से बेहतर हुए थे तब ये लफ्ज इस्तेमाल किया गया था सीज फायर का, तो मेरे ख्याल से यहाँ भी देखिए अब आप लोग ये जो सीज फायर का जो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं ना। हाँ। मेरा ख्याल है कि आप फिर मैं आपसे माजरत चाहता हूँ कि जसारत करता हूँ कि मुझे ये लफ्ज सियासी लुगत में अच्छा नहीं लगता। अच्छा, ठीक है। तो लिहाजा ये सीज फायर की कोई सिचुएशन नहीं है। फौज ही हमारा बाजुए शमशीर जन है और सियासी पार्टियां हमारा सियासी दिमाग है। तो इन दोनों के दरमियान अगर कहीं तालमेल की कुछ फर्क आ गया है तो उसको दुरुस्त करने के लिए हमें सीज फायर का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। एक दूसरे को माफ करने के जज्बे से और मुल्क को आगे बढ़ाने के जज्बे से अगर हमें बात करनी पड़ती है तो हमें करनी चाहिए। खान साहब से भी वैसे आज ये सवाल हुआ था हबीब साहब, उनसे कहा गया कि आपने तो बहुत सख्त जबान इस्तेमाल की, तो उन्होंने कहा मैं तो तनकीद करता था और तनकीद जमहूरियत का हुस्न है। देखिए तनकीद भी करनी है और उसके साथ साथ इस वक्त हमें एक और बात भी ज़हन में रखनी है जी। वो ये बात है कि इस वक्त हमारी जो अफवाज हैं वो दहशतगर्दों से मुकाबला कर रही हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो अगर ये तासुर जाए फौज पे तनकीद से कि ये जो तनकीद करने वाला है जब फौज पे तनकीद कर रहा है तो इसका मतलब है ये दहशतगर्दों की साइड ले रहा है। अगर इस तरह का तासुर खुदा खास्ता पैदा होता है तो फिर फौज पे तनकीद नहीं होनी चाहिए। ठीक है। अच्छा अभी सब कुछ बात समझिए, हमें इस बात जी अभी साहब हमें इस बात में फर्क करना चाहिए उस्मा कि
فوج پر جو تنقید ہے اس کا قطعی مطلب یہ نہیں ہے کہ فوج کے دشمنوں کے ساتھ آپ سائیڈ کر رہے ہیں. جی اچھا ابھی سب کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ صلح نہیں ہوگی بلکہ اس لڑائی میں کوئی نہ کوئی ایک فریق جائے گا. اب پتہ نہیں اس بات کا مطلب کوئی کیا کہنا چاہتا ہے, لیکن اس کے لیے تاریخی حوالہ دیا جاتا ہے کہ ولی خان صاحب نے کہا تھا جنرل ضیاء الحق کو کہ قبر ایک ہے اور بندے دو ہیں, اور اس وقت جو دو بندے تھے, ایک تھے جنرل ضیاء الحق اور دوسرے تھے ذوالفقار علی بھٹو. اب یہاں پر سوال یہ ہے کہ کیا ہم نے ایک دوسرے کو مارنا کاٹنا ہی ہے؟ تو کیا ہم اس خوف سے صلح کی کوشش نہ کریں کہ جناب ہم نے طے کر لیا کہ ہم نے ایک دوسرے کی گردن اتارنی ہے؟ بھائی اس خوف سے, صلح نہ ہونے کے خوف سے صلح کی کوشش بھی چھوڑ دیں. مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ بات کریں گے تو آگے بڑھنے کے راستے نکلیں گے. ہمیں ایک دوسرے سے بات کرنی چاہیے. یہ جو فوج ہے یہ بھی ہم ہیں, یہ ہمارے بچے ہیں, یہ ہمارے بھائی ہیں, اور جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اس فوج کی پشت پناہ ہی ہیں, پشت پناہ ہے. یعنی جس طرح کوئی دیوار پیچھے کھڑی ہوتی ہے, ہم یہ قوم دیوار کی طرح اپنی افواج کے پیچھے سیاسی جماعتوں میں تو حبیب صاحب صرف پی ٹی آئی چاہ رہی ہے بات کرنا. آپ دیکھیں نا, جیسے ہی خان صاحب کی طرف سے آفر آئی ہے تو اس کے بعد حکومتی سائیڈ سے بہت زیادہ تنقید آ رہی ہے, خاص طور پر مسلم لیگ نون کی طرف سے بار بار یہ کہا جا رہا ہے یو ٹرن لے رہے ہیں. عطا طارر صاحب نے پریس کانفرنس کی, مریم اورنگزیب صاحبہ کا بھی بیان آیا اور بڑے سخت بیانات سامنے آ رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ لڑائی, یہ جو بدگمانی پاکستان تحریک انصاف اور ہماری مسلح افواج کے درمیان اگر ہے تو اس بدگمانی کے یہ بینیفیشریز ہیں. انہیں اس سے فائدہ پہنچتا ہے کہ اگر یہ دو قوتیں آپس میں لڑتی رہیں تو انہیں کھل کھیلنے کا موقع مل جائے گا. جب انہیں کھل کھیلنے کا موقع ملتا ہوا جاتا نظر آ رہا ہے تو ان کے لیے پریشانی کا باعث پریشانی بن گئی ہے. اور ایک بات ذہن میں اور رکھیے کہ جب محترمہ بے نظیر بھٹو اور جنرل پرویز مشرف کے درمیان معاملات ہو رہے تھے نا, تو ان معاملات کی پہلی کیجویلٹی پی ایم ایل کیو تھی. سب سے بڑا, یعنی پی ایم ایل کیو irrelevant ہو گئی تھی وزیر اعظم سے لے کے صوبائی اسمبلی کے ممبر تک. اس وقت بھی صورتحال یہی ہے. اگر یہ معاملات درست ہوتے ہیں تو ہمارے وزیر اعظم سے لے کے صوبائی اسمبلی کے ممبر تک جو پی ڈی ایم 2 سے تعلق رکھتے ہیں وہ irrelevant ہو جائیں گے. حبیب صاحب ویسے وہ تو ابھی بھی ریلیونٹ ہی ہے, نہ اخلاقی باقی رہی ہے. آپ کو ابھی وہ ریلیونٹ لگ رہے ہیں. آپ نے خود ہی کل کہا تھا نہ فریق ہے, نہ حریف ہے, نہ حلیف ہے, تو ابھی آپ کہہ رہے ہیں irrelevant ہو جائیں گے. جی تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اب مسئلہ, اب اس کا اعلان ہوگا نا. اچھا ٹھیک, پہلے یہ تجزیہ تھا, اب یہ حقیقت بن کے سامنے آ رہی ہے نا. اب حقیقت میں تو پہلے دن سے عرض کر رہا تھا کہ یہ نہ فریق ہیں, نہ حلیف ہیں, نہ حریف ہیں. اب یہ حقیقت سب کے سامنے آ رہی ہے, تو اب یہ ان کے فریق کی حیثیت ختم ہوگی تو ظاہر پریشانی تو ہوگی نا. ٹھیک ہے. ایک بریک ہم لیں گے ناظرین, اور بریک کے بعد ہم واپس بات کریں گے آئی پی پیز کے معاملے کی. ویلکم بیک ناظرین. آئی پی پیز کا جن قومی معیشت کو نگل رہا ہے. صنعت کار پریشان ہیں کہ مہنگی بجلی کے باعث وہ اپنی فیکٹریز کیسے چلائیں. جنہوں نے یہ ظالمانہ اور عوام دشمن معاہدے کیے تھے اور کرتے چلے گئے, ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. تحریک انصاف کے نزدیک ان فراڈ منصوبوں کی بنیاد پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے رکھی, کیونکہ پی ٹی آئی دور میں 17 روپے یونٹ جو بجلی مل رہی تھی وہ آج صارفین کو 85 میں مل رہی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون, جنہوں نے اپنے زمانے میں بنیاد رکھی اس فلاڈز انرجی سیکٹر کی, اکنامک اور سوشل تباہی کے لیے معمار یہ ہیں. ان کی نیتوں میں فطور تھا, بجائے اس کے کہ ملک کو انرجی میں سیلف سفیشینٹ بنانے کے لیے انہوں نے اپنی انٹرسٹ کو دیکھا. بجلی بنانے والے مہنگے پاور پلانٹس خریدے اوور انوائسنگ کی, جس کی وجہ سے ہماری کیپیسٹی پیمنٹس بھی افیکٹ ہوئی. ایک چیز جو کہ 100 روپے کی مل رہی تھی آپ نے 130 روپے کا خریدا. کتنا بڑا ڈاکہ ڈالا گیا تھا ایک چیز کی بنیاد پہ. پاکستان میں اس وقت 90 آئی پی پیز کام کر رہے ہیں. ان میں سے 52% حکومتی, 28% پاکستانی کاروباری شخصیات اور 20% غیر ملکیوں کی ملکیت میں ہیں. مسئلہ کہاں پر ہے اور کیا یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے, اسی پر بات کریں گے. پروگرام میں جوائن کریں ہیڈ آف انویسٹیگیشن سیل سنو نیوز طارق حبیب صاحب. طارق حبیب صاحب, یہ ایشو ہے کیا اس میں کرپشن کا بھی کوئی سراغ ملتا ہے؟ دیکھیں اس میں یہ ایشو جو ہے یہ اسٹارٹ ہوتا ہے 94 سے, بلکہ اگر دیکھا جائے تو اس سے بھی 2-3 سال پہلے سے
جب پاکستان بدترین لوڈ شیڈنگ کا سامنا کر رہا تھا، تو جب پیپلز پارٹی کی حکومت آئی اس وقت ان کے پاس کوئی طریقہ کار نہیں تھا اس لوڈ شیڈنگ کے بحران سے نکلنے کا۔ ایک شارٹ کٹ کے طور پہ آئی پی پیز کو سامنے لایا گیا تاکہ بجلی پیدا کی جا سکے اور اس لوڈ شیڈنگ کے بحران سے نکلا جا سکے۔ یہاں بھی ایشو نہیں ہے، آئی پی پیز آتے ہیں، وہ بجلی پیدا کرتے ہیں اور وہ سپلائی کرتے ہیں۔ معاملہ اس وقت سامنے خراب ہوتا ہے جب آئی پی پیز جو آئے اور جس کے بعد جو مقامی جو انویسٹر تھے وہ شامل ہوئے، تو اس میں بڑی تعداد میں وہ لوگ شامل ہوئے جو سیاسی خاندانوں سے تعلق رکھتے تھے اور جنہیں چیزیں پہلے سے پتہ لگ جاتی تھی اور وہ منافع کے چکر میں سامنے آ جاتے تھے۔ جو 1994 میں 8 آئی پی پیز آئی تھیں، ان میں سے 6 آئی پی پیز جو ہیں وہ سیاسی خاندانوں سے تعلق رکھتی تھیں۔ اس کے بعد ایک پاور پالیسی کا اعلان کیا گیا جو 94 میں آئی، اس میں اتنی زیادہ سہولیات دی گئیں کہ جو اس حوالے سے دستاویزات سامنے آئی ہیں ان کو جب پڑھتے ہیں اور ان کے اوپر جو تھیسس سامنے آئے اور جو ریسرچ سامنے آئی، اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ دنیا میں اس نے سرمایہ کاروں کو حیران کر دیا تھا کہ اتنی زیادہ جو پروفٹ ریشو ہے وہ کیسے کوئی ملک دے سکتا ہے، لیکن وہ اس وقت دی گئی پیپلز پارٹی۔ اس میں کہیں کرپشن کا ایلیمنٹ بھی ہے، یعنی کہیں کرونیزم، کسی فیورٹ کو دیا گیا لائسنس یا پیسے لے کے لائسنس دیا گیا؟ جی دیکھیں، فیوریٹزم کی مثال تو آٹومیٹکلی سامنے آ جاتی ہے جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو معروف کاروباری شخصیات اور کاروباری گروپس ہیں وہ اپنی آئی پی پیز جو ہے وہ یہاں پہ چلا رہے ہیں۔ اور یہ صرف آئی پی پیز کا معاملہ نہیں ہے، اگر آپ گندم اسکینڈل اٹھائیں گے تو بھی یہی گروپ نظر آئیں گے، اگر آپ ایل این جی اسکینڈل اٹھائیں گے یہی گروپ نظر آئیں گے۔ یعنی پاکستان میں جو بحران پیدا ہوتا ہے اس کی جب تحقیقات کی جاتی ہیں تو یہی گروپ سامنے آتے ہیں۔ وہ بحران چاہے انتخابی ہو یا جو ہے وہ اشیاء کے حوالے سے ہو، یہ گروپس آپ کو حرکت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، تو آٹومیٹکلی کرپشن اس سے اٹیچ ہو جاتی ہے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ اس پرٹیکولر کیس میں کیپیسٹی پیمنٹس ایک ایشو ہے آئی پی پیز کے حوالے سے، تو کیا کیپیسٹی پیمنٹس کا تعین کرتے ہوئے اور یا کیپیسٹی پیمنٹ کی ادائیگی کرتے ہوئے کوئی کرپشن کا سراغ ملتا ہے یا ایسا تاثر پیدا ہوتا ہے؟ دیکھیں حبیب صاحب، کرپشن کا سراغ جو ہے وہ تو بالکل ملتا ہے، وہ اس طریقے سے کہ جب بھی سب سے زیادہ زور تحریک انصاف نے دیا تھا فرانزک آڈٹ کرنے کے حوالے سے، اور یہ کمپنیز فرانزک آڈٹ سے اس قدر گھبرا رہی ہیں کہ ابھی جن معاہدوں کے بارے میں وفاقی وزیر صاحب نے یہ بیان دیا ہے کہ ان کو تو ہم ہاتھ بھی نہیں لگا سکتے، تحریک انصاف کے دور میں ان معاہدوں پر ان کمپنیز کے مالکان کو بٹھایا گیا اور فرانزک آڈٹ کو اس نقطے پر جو ہے وہ زور دیتے ہوئے ان کو مذاکرات کی میز پر لا کے مذاکرات کیے گئے۔ تو یہ تو یعنی فرانزک آڈٹ کا مطلب یہ ہے کہ ہم 10-20 سال پیچھے جائیں گے اور دیکھیں گے کہ آپ نے جو مشین تھی وہ کتنے کی خریدی لیکن ہمیں کتنے کی بتائی۔ دیکھیں اس کی ایک مثال جو ہے آپ صرف یوں لے لیں کہ جو اس کا کوئلے کا جو ریٹ گورنمنٹ کو دیا گیا اور گورنمنٹ سے پیمنٹ لی گئی وہ $300 تھا، جبکہ اس وقت جو ہے وہ کوئلہ $100 سے بھی کم میں مل رہا تھا۔ یہی پوزیشن ایندھن کی ہے جو درآمد کیا جاتا ہے، اور یہی باقی معاملات بھی جو ہے وہ کچھ اسی نوعیت کے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو حکومت کو ریٹس یعنی اوور بلنگ ایک الگ ایشو ہے، پھر جو حکومت کو ریٹس بتائے جاتے ہیں، جو پلانٹ کی ٹوٹل کاسٹ بتائی جاتی ہے وہ بھی جو ہے وہ ایک مطلب آپ یہ سمجھیں کہ زیادہ بتائی جاتی ہے، اس سے وصول کر لیا جاتا ہے گورنمنٹ سے، اور جو منافع یعنی وہ جو ریٹرن آن انویسٹمنٹ ہے، ٹھیک ہے، یعنی اگر میں نے $10 لگائے بجلی میں تو حکومت مجھے اس پہ کتنا ریٹرن انشور کرے گی۔ تو یہ سلسلہ ہوتا ہے بعض جگہ۔ اچھا اب جیسے جو سوئی ناردرن گیس ہے اس کے بارے میں اگر جیسے نمبرز ہیں کہ وہاں پہ سوئی ناردرن گیس جتنی بھی پائپ لائن بچھائے گی اس کو 18% اس کا جو ریٹرن آن انویسٹمنٹ ہے اس کو ملے گا۔ تو اس طرح کا معاہدہ ظاہر ہے یہاں پہ بھی ہوا ہوگا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اگر مشین $1 کروڑ کی آئی تو بتائی گئی $2 کروڑ کی، تاکہ مجھے انویسٹمنٹ کا ریٹرن زیادہ ملے۔ یہ بھی ہوا کہیں؟ جی بالکل، اس طرح کی چیزیں ہی سامنے آئی ہیں جس کے بعد یہ فرانزک آڈٹ پہ زور دیا جا رہا ہے۔ اور لیکن جو آئی پی پیز کے مالکان ہیں وہ فرانزک آڈٹ کرنے سے کترا رہے ہیں۔ اصل ایشو یہ ہے کہ یہ 90 ابھی آئی پی پیز جو ہیں وہ نیشنل گریڈ کو بجلی سپلائی کر رہی ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس میں مینجمنٹ سب سے بڑا ایشو ہے، یعنی ہماری جو سپلائی لائن ہے، جو ہماری ٹرانسمیشن
इन्हें वो सिर्फ 22,000 और जो है वो बर्दाश्त कर सकती है, मेगावाट जो है वो बर्दाश्त कर सकती है, यानी सप्लाई कर सकती है। और हम 46,000 सलाहियत रखते हैं, और उसके अलावा जो है वो हम ये कहते हैं कि 27 से 28,000 जो है वो हमारी डिमांड है। यानी आप 46,000 की सलाहियत रखते हैं, उसके कैपेसिटी चार्जेस दे रहे हैं, लेकिन आपके पास सलाहियत ट्रांसमिशन की जो है वो सिर्फ 22,000 है। आप मैनेजमेंट के हवाले से मुकम्मल तौर पे फेल हो चुके हैं। हमारी ये जो पार्टीज़ हैं ये दावा करती हैं हम पावर प्लांट्स लगाएंगे, किसी को आपने कभी ये दावा करते हुए देखा है कि हम ट्रांसमिशन का निज़ाम बेहतर करेंगे? यानी इस मामले में भी हमारी नाअहली खुलकर सामने आ रही है। बहुत बहुत शुक्रिया तारिक, आप प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। नाज़रीन, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल अल्लाह ने के बाद।